बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जून 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास वो हमें ज़रूर अपने कमेंट्स में भिजवाते रहें। आपकी मोहब्बत का एहसास जो है वो हम तक पहुंचता रहता है तो हमारा भी दिल करता है मज़ीद रिसर्च करके मज़ीद चीज़ें आप तक पहुंचाने का। और इसके बाद एक सवाल हमेशा हमसे ये पूछा जाता है कि ये वीडियोस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि जब हम इन वीडियोस को आपकी खिदमत में पेश करते हैं उससे पहले हम सन साइंस के तमाम एस्पेक्ट्स को और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को पढ़ते हैं, उसके बाद उनको जो है वो फाइनलाइज करते हैं दोनों के मुताबिक और फिर ये वीडियोस आप तक भेजी जाती है। तो इसका मतलब है कि अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी आपके लिए इक्वली बेनिफिशियल है, और अगर आप इसको मून साइन के हवाले से देखें तब भी ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होती हैं। और एक और चीज़ जो इन वीडियोस के बारे में हम आपको बताते हैं कि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर इसका बिल्कुल भी असर नहीं होता। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ जाना चाहें तो नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस नंबर पे हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। निज़ाम बुरूज के आखिरी स्टार पाइसेस की बात कर लें तो पाइसेस के लिए जून 2026 एवरेज या एवरेज से काफ़ी बेहतर महीना होते हुए नजर आ रहा है। कामयाबी तो इनको लाजमी मिल रही है, कामयाबी तो इनकी जो है वो बहुत ज़्यादा है। हाँ, कुछ दबाव हो सकता है, लेकिन इनके अंदर जो रूहानियत है, इनके अंदर जो अल्लाह की कुर्बत का एहसास है, वो इनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। दूसरा, इन लोगों को अल्लाह रिस्क बांटने के लिए देता है, वो जो इनके अंदर बांटने का जज्बा बढ़ रहा है वो इनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। हाँ, इसके बावजूद कुछ दबाव होगा, सैटर्न दबाव ला सकता है, जहनी तनाव बढ़ सकता है, रुकावट आ सकती है, और इस महीने में ये थोड़े से वीक असरात जो है वो देगा। सैटर्न के असरात की वजह से काम के दबाव में और जिम्मेदारियों में इजाफा हो रहा है। जुपिटर तरक्की के मौके देगा, सीखने सिखाने के मौके देगा, माली फ़ायदे भी देगा, लेकिन अखराजात भी बढ़ जाएंगे। जुपिटर के असरात जो है वो आपको मौके तो ज़रूर मिलेंगे, आपकी चीज़ें तो बेहतरी की तरफ आएंगे, लेकिन बेयकीनी की कैफियत आपकी वो रहेगी, गैर यकीनी सूरत हाल हो सकती है। राहु अखराजात में भी इजाफा कर सकता है, दबाव आ सकता है, और ये गैर यकीनी सूरत हाल जो होती है ना, ये इंसान के फैसलों को नुकसान देती है। यानी ऐसी सूरत में आप काम तो बहुत ज़्यादा जज्बे के साथ शुरू करते हैं, लेकिन जैसे ही काम शुरू होता है तो फिर आपके ज़हन में आना शुरू हो जाता है, पता नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, रुकेगा, क्या होगा। ये गैर यकीनी सूरत हाल आपके फैसलों को नुकसान देती है और जिसकी वजह से चीज़ें ख़राब होना शुरू हो जाती हैं, इसलिए बहुत एहतियात कीजिएगा। राहु के असरात फाइनेंशियल क्रंच भी ला सकते हैं। केतु बहरहाल कामयाबियाँ आपको देगा, माली मसाइल पे कामयाबी जो है वो देगा, माली मसाइल पे काबू पाने की हिम्मत देगा, उलझनों से निकलने के लिए हौसला देगा। तो ओवरऑल आपकी कामयाबी में केतु आपको मदद करेगा। केतु के असरात से आपकी रूहानियत बढ़ेगी, जिससे आप मुश्किलात से निकलने का हौसला अल्लाह की तरफ से आपको मिलना शुरू हो जाएगा, आपकी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी, चीज़ें बेहतरी की तरफ आना शुरू हो जाएंगी। मुश्किलात से निकलने की जो ताकत है ना, वो अल्लाह के सिवा तो और कोई नहीं हो सकती। अल्लाह के करीब रहें, कामयाबी ज़रूर मिलेगी। मार्स आपके माली मामलात में मदद दे रहा है, ज़रूरियात पूरी करने में मदद दे रहा है। वीनस आपकी मोहब्बत के मामलात और ताल्लुकात में बेहतरी ला रहा है। मजमूई तौर पर यह महीना बेहतर ज़रूर है, लेकिन सब्र, एहतियात और बेहतर हिकमत अमली के साथ बेहतर है। कैरियर की बात कर रहे हैं तो ये महीना कुछ मुश्किल या मिले जुले असरात ला सकता है, काम में दबाव आ सकता है, रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। अफसरान की तरफ से ख़ास तौर पे नौकरी पेशा लोगों को मसाइल आ सकते हैं, क्योंकि इस वक्त कारोबारी अफराद की निस्बत नौकरी पेशा अफराद के ऊपर दबाव ज़्यादा आ सकता है। मेहनत के बावजूद मुकम्मल रिकग्निशन नहीं मिलने के चांसेस हैं। ऐसी सूरत में डिसहार्ट नहीं होना, लगे रहना, कामयाबी ज़रूर मिलेगी। ज़हनी तनाव में, जज्बातियत में, जल्दबाजी में फ़ैसले नहीं लेने, नौकरी छोड़ने का ख्याल आ सकता है, लेकिन नौकरी छोड़नी फ़िलहाल फ़ायदेमंद नहीं होगी। कारोबारी अफराद को भी जो है वो कुछ दबाव का सामना करना पड़ सकता है, कुछ नुकसान छोटा मोटा हो सकता है, पार्टनरशिप्स के मसाइल हो सकते हैं, मुकाबलाबाजी
کی طاقت آپ کے اندر ہوگی، مقابلہ کرنے کی طاقت ہوگی، جیسا مسابقاتی بیہیویئر کہتے ہیں، وہ آپ کا جو ہے کمپٹیٹیو بیہیویئر جو ہے وہ آپ کا بہت زیادہ پاورفل ہوگا۔ اس وقت اپنے سکل سیٹ کو بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کی کمیونیکیشن اللہ کی طرف سے بہتر ہو گئی ہے، سکل سیٹ بہتر کریں، اپنے کام کو، اپنی ویژن کو، اپنے تجزیے کو، اپنی چیزوں کو بہت دھیان سے آگے بڑھاتے جائیں۔ کامیابی آپ کو اللہ کی طرف سے ملے گی اور ضرور ملے گی۔ مجموعی طور پہ محنت کے ساتھ کیریئر ایوریج یا ایوریج سے بہتر ہوگا۔ فائنینشلز کی بات کر لیں تو فائنینشلز میں بھی یہ مہینہ ملا جلا ہو سکتا ہے، آمدنی بہتر ہو سکتی ہے لیکن اخراجات بھی بہتر ہوں گے۔ بچت کرنا مشکل محسوس ہوگا، اخراجات بڑھتے جائیں گے، چیزیں اچھی طرف آئیں گی۔ فائنینشیل معاملات جو ہے اس میں بھی کرنچ ہوگا، سینسٹیوٹی بڑھے گی۔ فرسٹ ہاف میں مالی مسائل تھوڑے زیادہ ہوں گے، سیکنڈ ہاف میں ان میں کافی بہتری آ جائے گی۔ راہو کے اثرات کی وجہ سے غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں، ایسی صورت میں قرض کا لین دین دونوں نقصان دہ کر سکتے ہیں۔ کسی کو قرضہ دے دیں گے واپس آنا مشکل ہو جائے گا، کسی سے قرضہ لے لیں گے تو واپس کرنا مشکل ہو جائے گا، تھوڑا احتیاط کریں۔ ضرورت کے وقت قرض لیں، آگے بڑھتے جائیں، کامیابی مل جائے گی۔ فائنینشیل منصوبہ بندی بہت ضروری ہے۔ مجموعی طور پہ ایوریج حالات ہیں لیکن اگر سیونگ کر لیں تو پھر بہتر ہو سکتے ہیں۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشنز سب کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات ملے جلے لیکن بہتر ہے۔ محبت اگر پازیٹیو ہے انتہائی کامیاب ہے، محبت اگر نیگیٹیو ہے تو انتہائی نقصان دہ ہے۔ اس وقت شک شبہ کی بنیاد پہ، ایگوئسٹک بیہیویئر کی بنیاد پہ رشتے ٹوٹنے کے چانسز، بریک اپس کے چانسز بڑھ گئے ہیں۔ کبھی خوشی کبھی اختلاف دونوں ہوں گے لیکن جس وقت آپ پاکیزگی کی طرف ہوں گے، اللہ کے قریب ہوں گے۔ جذباتی ہم آہنگی جسے ہم کہتے ہیں ایموشنل اٹیچمنٹ، ایموشنل کوآرڈینیشن، وہ اس میں تعطل آ سکتا ہے۔ صبر، سمجھداری اور دیانتداری کے ساتھ اپنے رشتوں کو لے کے چلیں گے، کامیاب رہیں گے۔ شادیوں کے لیے 12 کے 12 سٹارز میں جون 2026 اچھا نہیں ہے۔ منگنی، رشتے، شادیاں انتہائی نقصان دہ ہوں گی۔ سیکنڈ ہاف میں تو بہت ہی زیادہ نقصان دہ ہوں گی۔ تعلقات کو بہتر بنانے پہ توجہ دیں، نرم رویہ اختیار کریں، تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ حالات اچھے ہو جائیں۔ مجموعی طور پہ محبت پاکیزگی کی بنیاد پہ کامیاب ہے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو اس میں کچھ ایک مہینہ کچھ کمزور ہو سکتا ہے۔ گھر میں تناؤ یا اختلافات تھوڑے بہت ہو سکتے ہیں لیکن گھر میں کوئی نہ کوئی مذہبی گیدرنگ ایسی ہوگی جس کے بعد آپ قریب آ جائیں گے۔ بات چیت میں احتیاط کریں۔ لہجے بہت اہم ہوتے ہیں، جیسے پائسز خود لوگوں کے لہجے پڑھتے ہیں تو ان کو اپنے لہجے کے اوپر بہت دھیان کرنا پڑے گا۔ صبر، تحمل، جذباتیت کے بغیر خندہ پیشانی سے اپنے معاملات کو طے کرنے کی کوشش کریں، بہت بہتر ہو جائیں گے۔ صبر اور برداشت ہی اس مہینے کی کامیابی کی چابی بنے گی۔ کیتو کے اثرات بہرحال مسائل میں سے نکلنے کی مدد کریں گے۔ پازیٹیو رویہ، سکون اور اللہ کی قربت کا احساس جو کہ ان کے اندر نیچرلی ہوتا ہے وہ ان کو بہت طاقت دے گا۔ ہیلتھ کے معاملات میں یہ مہینہ کافی بہتر ہے۔ ہاں اس وقت جو ہے نا وہ 5-6 سٹارز ہیں اس وقت تقریباً جن کو ہائٹ اور سڑک کا اینگل نقصان دے رہا ہے، اور خاص طور پہ ٹانگوں، ٹخنوں یا تھائز کے اوپر چوٹ لگ سکتی ہے، اکڑاؤ ہو سکتا ہے، درد ہو سکتی ہے، اس کا احتیاط کریں۔ اور 12 کے 12 سٹارز میں جو ہے وہ امیونٹی کے، خاص طور پہ میٹابولزم سے ریلیٹڈ مسائل ہو سکتے ہیں۔ آرام اور نیند کا خیال کریں، بہترین ڈائٹ لیں اور جذباتیت ترک کریں، اس سے دماغ پہ پریشر آ سکتا ہے۔ سلیپ سائیکل بہتر کرنے کی کوشش کریں اور موجیں کریں۔ لکی نمبرز کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں ان کے لیے لکی نمبر 9 ہے۔ اس لکی جیم سٹون کی بات کریں تو ایمیتھسٹ ان کے لیے اس مہینے میں سب سے زیادہ پاورفل۔ صدقہ ان کے لیے خاص طور کے اوپر کسی ہری سبزی کا یا کالے رنگ کے کپڑے کا صدقہ جو ہے وہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی ڈے ان کے لیے بدھ ہے۔ لکی کلر ان کے لیے خاص طور پہ اوپر وائٹ، اور وائٹ میں بھی روز وائٹ، یعنی بالکل لائٹ پنک یا ٹی پنک یا وائٹ کے شیڈز جتنے بھی ہو سکتے ہیں وہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور جو سورت ان کے لیے سب سے زیادہ سپورٹیو ہے وہ سورہ الملک کی تلاوت ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند، بہت زیادہ باعث برکت، بہت زیادہ باعث کرم نوازی ہوگی۔ اور جو کائنات میں سب سے زیادہ الٹیمیٹ کامیابی ہے وہ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ درود جو ہے ایک واحد عبادت ہے، یعنی جتنے لوگ بھی آپ کو کچھ پڑھنے کے لیے بتاتے ہیں تو کسی نہ کسی انسان نے اس کو بتایا ہوگا نا، اور درود ایسی عبادت ہے جو اللہ نے خود بتائی ہے، جو اللہ خود کرتا ہے۔
ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پیش کرتے، اور اے ایمان والو تم بھی ان کی اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پیش کیا کرو۔ تو درود جتنا آپ زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ سے زیادہ درود پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا فرمان ہے کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے بہت کافی ہے۔ تو درود پڑھیں جتنا پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ جتنے میں نے نیگیٹو اثرات آپ کو سٹارز میں بتائے ہیں، یہ سارے کے سارے بالکل ختم ہو جائیں گے، یہ سارے کے سارے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اگر آپ درود پڑھیں گے زیادہ سے زیادہ۔ درود پڑھیے اور پھر دیکھیے اللہ کیا کرتا ہے۔ اور ناظرین، ہم نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں۔ آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اپنی محبت کا احساس ہم تک ضرور پہنچاتے رہیے، اور جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے۔ آپ ہماری دعاؤں میں تو ہمیشہ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ